أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم روزہ رکھنے کی دعا جب آپ سحری سے فارغ ہو جائیں تو فجر کی اذان سے پہلے یہ دعا پڑھیں وَبِصَوْمِ غَدٍ نَوَيْتُ مِنْ شَهْرِ رَمَضَانَ اس کا ترجمہ ہے میں نے رمضان کے اس روزے کی روزہ کھولنے کی دعا جب افطاری کا وقت ہو جائے تو یہ دعا پڑھیں اللہم انی لک صمت وبک آمنت وعلیک توکلت وعلیک توکلت وعلی رزقی کا افطر اس کا ترجمہ اے اللہ میں نے تیرے لیے روزہ رکھا اور تجھ ہی پر بھروسہ کیا اور تیرے ہی رزق پر افطار کیا صدق اللہ العظیم